جو ہمارا ڈومیسٹک وائلنس بل ہے, یہ اس کی ایک ہسٹری ہے کہ یہ پچھلی گورنمنٹ میں پروپوز کیا ہوا تھا, ڈرافٹ ہوا تھا اور پھر لا ڈپارٹمنٹ گئے تو لا ڈپارٹمنٹ سے پھر چونکہ آبجیکشنس پہ آئی تھی کچھ ہمارے جو انسائڈ ڈپارٹمنٹ سے یا ہمارے کولیژن جو گورنمنٹ تھی وہ اس پہ آبجیکشن کر رہے تھے تو اس کو پیش نہیں کر پا سکے پچھلی ٹینور میں. اس ٹینور پہ ہمارے آتے ہی کیبنٹ نے اپروو کر دیے اس بل کو اور ڈائریکٹ جو ہے فلور بھی ہو گئی ہے. ابھی جو ہے چونکہ اس میں امینڈمنٹس کافی آ رہی ہے تو اس کی وجہ سے ابھی یہ پینڈنسی میں ہے. دیکھو مشکلات سچ کچھ نہیں ہیں, فلور ہوا, کیبنٹ نے منظور کیا, فلور ہوا. پاس کرانے میں دیکھیں اگر ہم کہیں کہ پاس کرانا چاہے تو ہم آج لے کے اس کو پاس کر دیں کیونکہ ہم میجورٹی میں ہیں. لیکن دیکھیں آپ نے رسپیکٹ کرنا ہے سب کی ویوز کا. یہاں پر ہم نے اس کو تھوڑا ڈیل دی ہوئی ہے کیونکہ اس میں امینڈمنٹ زیادہ آ رہی تھی, تو اب اس پہ انسائڈ کمیٹی جو ہے وہ غور کرے گی کہ کون سے امینڈمنٹس ٹیکیبل ہیں اور کون سے نہیں ہیں. تو وہ کمیٹی کے پاس چونکہ جب زیادہ آپ کے پاس امینڈمنٹ آتی ہے جو اوریجنل بل کی شکل خراب کرتے ہیں تو پھر وہ پہلے ڈسکشن ہوتی ہے اسٹینڈنگ کمیٹی میں, اسٹینڈنگ کمیٹی اس پہ ڈسکشن کرے گی تو اس کے بعد اس کو فلور کر دیں گے. اسپیشلی وومن چونکہ ہمارے مرجنلائز طبقوں میں سے آتی ہے کیونکہ اسپیسیفکلی ان کو حقوق نہیں دی جاتے ہیں یا ان پہ جو ہے فنڈامنٹل رائٹ میں اس کے لیے خلاف جو کافی کام ہوتا ہے, تو اس صورتحال میں جو ہے یہ جو ہے ایڈریس کرے گی سارے خواتین کو, صرف ایک نہیں. ایون یہ جو ہے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو جینڈر بائس ڈس کر دے تو اس میں ٹرانسجینڈر کی بھی ڈومیسٹکلی اگر کوئی وائلنس اس پہ کرتا ہے تو وہ بھی کور کر سکے. ہماری اپنی امینڈمنٹ کچھ اس طریقے سے اس میں پیش ہوئی ہے کہ ہم اسے کہتے ہیں کہ اس میں جو ورڈ اگینسٹ وومن لکھا ہوا ہے اس کو نکال کے اس کو جینڈر بائس ڈس کر دے تاکہ اس میں ہر جینڈر کی طبقے کو ڈیل کر سکے. بل میں جو ہے میں نے کچھ سزائی سجیسٹ کی یا کچھ فائن سجیسٹ کیا ہے کہ اگر سائیکولوجیکل یا وربل یا جو ہے ابیوسو وائلنس ظاہر ہو جاتی ہے, اٹس ناٹ اسپیسیفک, آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ اسپیسیفکلی دا پرسن ہو از دا پرسن ہو از ڈوئنگ دا وائلنس, آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ دیٹ وکٹم کے خلاف اگر وہ ثابت ہو جاتا ہے تو ان کے لیے میں نے سجیسٹ کی ہے کہ کچھ ان کو فائن بھی ہو سکتا ہے. میں نے فائن کی بھی آپشن دی ہوئی ہے, میں نے ان کے لیے سزا کی بھی آپشن دی ہوئی ہے. تو یہ چیز ہے اگر اڈپٹ ہو جاتے ہیں تو بالکل یہ کور کر لیں گے. لیکن یہ بات یہ ہے کہ ابھی تک فی الحال جو ہے ڈومیسٹک وائلنس جو ہے وہ اس پراپرلی کمپائل اس کے بارے میں کوئی لاز نہیں ہے, اور اگر جاتے ہیں تو اس کو مختلف کیٹیگری میں ڈیوائڈ کر دیا جائے, کمپاؤنڈ نان کمپاؤنڈیبل اور بیلیبل نان بیلیبل اور خراش وش اس میں کر دیتے ہیں, کوئی اس کو ڈومیسٹک وائلنس جو ہے ریکگنائز نہیں کر رہے, تو یہ لا جو ہے اس کی ریکگنائزیشن دیتی ہے. کیونکہ عمل تو بعد میں بات ہے کہ انسان کہے کہ ہاں قانون موجود ہے, عمل کے لیے پھر کوشش کی جا سکتی ہے, جب قانون ہی موجود نہ ہو تو پھر کوشش کیا ہوگی. تو اس کی پریونٹیونیس, ان کی جو تھکنیس ہے جو لاز کی ہے یا جو آفینس کی ہے, ان کی جو ویلیو ہے کہ وہ کس حد تک آفینسو ہے یا کس کیٹیگری میں آ رہے ہیں اس کو تو ڈیفائن کر سکے. پہلے تو یہ چیز ہے کہ وائلنس اٹ سیلف از اے کریمنل تھنگ, اور کریمنل کے لیے آپ کو کہیں اور نہیں جانا, آپ کو جانا ہی پولیس اسٹیشن ہے. لیکن اس کے بعد ان کے لیے ایک کمیٹی ہے جو ڈیسائیڈ کرے گی کہ یس اٹس اے ڈومیسٹک وائلنس, تو پھر وہ ایک کمیٹی اس پہ ڈیسائیڈ کرے گی کہ وہ وائلنس کس ٹائپ کا تھا اور اس پہ کس نوعیت کے لاز نے اپلائی ہونا ہے. تو یہ سارا جو ہے اس میں ایک بورڈ بنا ہوا ہے. لیکن اگر آپ یہ بات کہتے ہیں کہ کس کے پاس جائے گی, تو پہلے تو اس نے فرسٹ انفارمیشن رپورٹ ہی درج کروانی ہوگی, کیونکہ وائلنس مین اٹس اے کریمنل آفینس اینڈ پی پی سی ریکگنائز وائلنس. وین پی پی سی ریکگنائز وائلنس اٹس مین اٹ از اے کریمنل لا.